راشد رضا مرکزی کے لہجے میں نہیں بولتا ہے تو میرے اوپر کئی کئی لہجے کا نزول ہونے لگتا ہے. اللہ اللہ بتا دوں دیکھو جھلک دکھا دوں دیکھو گے اسی کا انتظار ہے میرے اوپر کئی لہجے کا نزول ہوتا ہے ہے نہیں حضرت سنو گے ہلاؤ ایسے کر کے ہلاؤ صاحب زبان مت ہلا دیو زبان ہلا کے بتاؤ سنو گے جی سنیں گے انشاءاللہ تو ذرا مسکرا کے بولی سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جس کے ہاتھوں میں ہے ذوالفقار نبی ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ بے خود ماشاءاللہ اتنی خاموشی میں اپنے ابو کو نعت سناتا ہوں جس کے ہاتھوں میں ہے ذوالفقار نبی جس کے پہلو میں ہے شاہوار نبی دختر سبحان اللہ سبحان یا رسول زندہ باد بڑا موقع مل گیا زندہ باد اللہ یا رسول عشق جب یوٹیوب نہیں تھا کیسٹ نہیں تھی بڑے بڑے چینل نہیں تھے اس وقت میں یہ لہجہ مسجدوں کی اذانوں میں بجتا تھا مسجدوں کی تمہیں تمہاری امی کی محبت کا واسطہ ہے ایسی بیٹھ رہی ہو اگلے راؤنڈ میں جتنی دیر چاہو گے انشاءاللہ